لاگ ان کر لیجیے, تم کہاں آ جائیں گے؟ اس کو کہتے ہیں مین مینیو پیج. دیکھیے ہم جب جوائن کریں گے اسکریچ, جب ہم نے اکاؤنٹ سائن ان کیا ہے, جب سائن اپ کیا ہے, تو ہمیں اس پیج پہ آ جائیں گے, کیونکہ اس پیج پہ سارا کیا ہوتا ہے, کوڈنگ ساری اس پیج پہ ہوتی ہے. یہ ڈالتے ہیں کیونکہ وہ اگر انہوں نے کوئی لنک سینڈ میل سینڈ کرنی ہے یا اسی وجہ سے. اور اس کے بعد